اللہ جس طرح عبادت کرنا تھا اس طرح عبادت نہیں کر پائے مولا اللہ جس طرح شکر ادا کرنا تھا مولا شکر ادا نہیں کر پائے مولا اللہ جس طرح روزہ رکھنا تھا اس طرح روزہ نہیں رکھ پائے مولا اللہ جس طرح تراوی پڑھنا تھا اس طرح تراوی نہیں پڑھ پائے مولا اللہ جس طرح سحر کرنا تھا اللہ اس طرح سحر نہیں کر پائے مولا اللہ جس طرح والذين هم لفروجهم حافظون إلا بتا فرما اے اللہ اے اللہ پہلا جوز سے لے کر کے 30 جوز تک اے اللہ تراویح میں پڑھا گیا ہے